سعودی عرب کی پاکستان کو دھمکیاں، محمد بن سلمان کا اصل چہرہ بے نقاب۔ ترک صدر طیب اردوان نے کوالا لمپور کانفرنس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہ بیان دے کر پوری دنیا کو حیران کر دیا کہ پاکستان نے سعودی عرب کی دھمکیوں کے باعث اس کانفرنس میں شرکت نہیں کی۔ سعودی عرب نے پاکستان کو دھمکی دی تھی کہ اگر پاکستان نے اس کانفرنس میں شرکت کی تو سعودی عرب 40 لاکھ پاکستانیوں کو سعودی عرب سے نکال دے گا اور پاکستان کے اسٹیٹ بینک میں جمع فکس ڈپازٹ اربوں ڈالر بھی نکال لے گا۔ ترک صدر کے اس انکشاف نے جہاں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے چہرے سے نقاب اتار دیا، وہاں یہ بات بھی ثابت ہو گئی کہ سعودی عرب اب پاکستان کو اپنا دوست نہیں سمجھتا، کیونکہ دوستوں کو دھمکیاں نہیں دی جاتی۔ گو پاکستان میں سعودی سفارت خانے نے اس خبر کی تردید کی اور اپنے بیان میں کہا کہ پاکستان اس کا قریبی با اعتماد دوست ہے اور سعودی عرب نے کوالا لمپور کانفرنس میں شرکت نہ کرنے کے لیے پاکستان پر دباؤ نہیں ڈالا۔ اس سارے معاملے میں پاکستانی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور وزیر اعظم عمران خان نے خاموشی اختیار کیے رکھی، لیکن انہوں نے ترک صدر ادوان کے بیان کی تردید بھی نہ کی، جس سے یہ ثابت ہو گیا کہ سعودی عرب نے پاکستان کو دھمکیاں دی تھی۔ پاکستانی وزیر خارجہ نے ایک مختصر بیان دیا کہ پاکستان مسلم امہ کا اتحاد چاہتا ہے اور مسلم ممالک میں اختلافات دور کرنے کے لیے کچھ وقت درکار ہے، جس کی وجہ سے کانفرنس میں شرکت نہیں کی۔ مسلم ممالک کا مشترکہ انگلش ٹیلی ویژن شروع کرنے کا آئیڈیا وزیر اعظم عمران خان نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے دیا تھا۔ یہ طے تھا کہ پاکستان، ترکی، ملیشیا اور ایران مل کر امت مسلمہ کے لیے کام کریں گے۔ اس سے پہلے سعودی عرب نے اسلامی سربراہی کانفرنس میں بھارتی وزیر خارجہ کو شرکت کی دعوت دی۔ پاکستان نے بھارت کو او آئی سی میں بلانے کی مخالفت کی، لیکن سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات بزد تھے کہ بھارت کو بلائیں گے۔ پاکستان نے پہلے فیصلہ کیا کہ اس کانفرنس کا بائیک آٹ کر دیا جائے۔ سعودی عرب کے دباؤ پہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اس کانفرنس میں شرکت تو کی، لیکن جب بھارتی وزیر خارجہ کے خطاب کی باری آئی، پاکستان نے کانفرنس کا بائیک آؤٹ کیا۔ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات اس بات پر ناراض ہو گئے کہ ان کے کہنے کے باوجود پاکستان نے بھارتی وزیر خارجہ کی تقریر کا بائیک آؤٹ کیوں کیا۔ سعودی حکمرانوں، خصوصاً ولی عہد محمد بن سلمان کی باتوں اور اقدامات سے ایسا لگتا ہے کہ وہ پاکستان کو اپنی تفیلی ریاست سمجھنے لگے ہیں، اور سعودی ولی عہد کا خیال ہے کہ وہ جیسے کہیں پاکستان ویسا کرے، لیکن وہ یہ بھول گئے ہیں کہ پاکستان ایک آزاد اور خود مختار ریاست ہے۔ پاکستان تو کبھی امریکی دباؤ میں نہیں آیا۔ امریکہ کی مخالفت کے باوجود پاکستان نے ایٹمی ہتھیاروں، میزائل پروگرام اور افغان پالیسی پر عمل جاری رکھا۔ پاکستان تمام مسلم ممالک سے دوستانہ اور برادرانہ تعلقات چاہتا ہے، لیکن اگر سعودی ولی عہد کی یہ خواہش ہے کہ پاکستان وہی کرے جو سعودی عرب چاہتا ہے، تو یہ اس کی غلط فہمی ہے۔ پاکستان ایک آزاد اور خود مختار ملک ہے۔ پاکستانی قوم خود مختار قوم ہے۔ 40 لاکھ پاکستانی اگر سعودی عرب میں کام کر رہے ہیں تو وہ اپنا خون پسینہ بہا کر طے شدہ تنخواہ لیتے ہیں اور اس تنخواہ پر سعودی عرب کو ٹیکس بھی ادا کرتے ہیں۔ سعودی شہزادوں کی طرح عیاشیاں نہیں کرتے۔ سعودی شاہی خاندان نے عالم اسلام اور مسلمانوں کو بدنام کرنے کے علاوہ کوئی ڈھنگ کا کام نہیں کیا۔ ہماری پالیسی قائد اعظم محمد علی جناح کے فرمودات کے مطابق آزاد اور خود مختار ہونی چاہیے۔ وزیر اعظم عمران خان کو چاہیے کہ وہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے دباؤ کے آگے ڈٹ جائے۔ پوری قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ سعودی ولی عہد اور یو اے ای کے ولی عہد کا ڈرائیور بننے کے بجائے عالم اسلام کے لیڈر بنے۔ کشمیر سے لے کر فلسطین تک اور دنیا بھر کے مظلوم عوام پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ سعودی ولی عہد کی احمقانہ پالیسیوں کے باعث یمن میں ہزاروں بے گناہ مسلمان مارے جا چکے۔ یمن مٹی اور بارود کا ڈھیر بن گیا ہے۔ ولی عہد محمد بن سلمان نے شام اور عراق میں دہشت گرد گروپوں کو سپورٹ کیا۔ آج شام کھندرات میں تبدیل ہو چکا ہے۔
فلسطینیوں کی پیٹ پر چھرا گھونپا گیا، اسرائیل سے تعلقات استوار کیے، اسرائیل اور سعودی عرب کے خفیہ رابطے اب کسی سے ڈھکے چھپے نہیں، ہزاروں کشمیریوں اور مسلمانوں کے قاتل مودی کو متحدہ عرب امارات نے اپنے اعلیٰ ترین سول اعزاز سے نوازا، بھارت اور مقبوضہ کشمیر میں مسلمان مودی کے مظالم کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں، اور سعودی عرب متحدہ عرب امارات مودی کو سونے کے ہار پہنا رہے ہیں اور بھارت میں اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کرنے کا اعلان کر چکے ہیں۔ ترکی، ملیشیا اور ایران نے مسئلے کشمیر پر کھل کر پاکستان کا ساتھ دیا، قطر نے اعلان کیا کہ وہ مزید لاکھوں پاکستانیوں کو روزگار فراہم کرے گا، خوش قسمتی سے پانچوں ممالک جدید ترین ٹیکنالوجی تیل و گیس کے ذخائر سے مالا مال ہیں، پاکستان، ملیشیا، ایران، ترکی اور قطر مل کر عالم اسلام اور ایشیا کی تقدیر بدل سکتے ہیں، پاکستان کے پاس ایٹم بم، جدید ترین میزائل اور افرادی قوت ہے، ملیشیا اور ترکی کے پاس ٹیکنالوجی اور مضبوط معیشت ہے، ایران اور قطر تیل و گیس کی دولت سے مالا مال ہیں، ایران کے اندر امریکہ سے ٹکرانے کا حوصلہ بھی بہت ہے، یہ پانچوں ممالک چاہیں تو متحد ہو کر عالم اسلام کے دشمنوں کو نا کو چنے چبا سکتے ہیں۔ کوالا لمپور کانفرنس میں چار ممالک نے عالم اسلام کا مشترکہ چینل کھولنے اور باہمی تجارت سونے یا اپنی کرنسی میں کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اس پر ماہرین نے کام بھی شروع کر دیا، امید ہے یہ بات عملی شکل بھی اختیار کرے گی اور دنیا کو امریکی ڈالر کی غلامی سے نجات مل جائے گی۔ ایران نے جس ثابت قدمی سے امریکہ کا مقابلہ کیا ہے اس سے دوسرے ممالک کو بھی ہمت و حوصلہ ملا کہ امریکہ اور اسرائیل کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے، امریکہ اور اسرائیل نہ صرف مسلمانوں بلکہ مسلم ممالک کے دشمن ہیں، اب وقت آ گیا کہ امت مسلمہ متحد ہو کر امریکہ اور اسرائیل کو سبق سکھائے گی انشاءاللہ۔ دیکھتے رہیے آپ کا اپنا چینل اردو نیوز۔